بسم الله الرحمن الرحیم. آج ہم امام حسین علیہ السلام اور آپ کے رفقا کی شہادت کی خصوصیت اور انفرادیت کے بارے میں عرض کریں گے. جیسا کہ ہمیں معلوم ہے جب سے اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی صورت میں انسان کو پیدا فرمایا پھر ان کی اولاد اس دنیا میں آئی اس وقت سے لے کر آج تک اور آج سے لے کر قیامت تک دنیا میں خیر اور شر اچھائی بلائی نیکی بدی اسلام اور کفر کی جنگ جاری ہے اور لوگ شروع سے دین حق کی سربلندی کی خاطر کلمہ حق کی سربلندی خاطر حق کے پرچم کو تھامتے ہوئے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے آئے ہیں کرتے رہیں گے قیامت تک. اور پھر جب اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری نبی حضرت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث فرمایا تو آپ کا کلمہ پڑھنے والے آپ کے صحابہ کرام نیک لوگوں نے بھی دین اسلام کی سربلندی خاطر اپنی جانوں کی نذرانے پیش کیے. جس طرح کہ میں نے کل بھی عرض کیا تھا غزوہ بدر کے بارے میں غزوہ احد کے بارے میں ہم تفسیر کے سبق میں پڑھ بھی رہے تھے. بڑی بے جگری سے مسلمانوں نے کفار کا مقابلہ کیا اور اپنی جانیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نچھاور کر دی اور اسلام پر نچھاور کر دی اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دین کی سربلندی کی خاطر انہوں نے اپنی جانوں تک کی پرواہ نہیں کی. اور پھر ہم نے جنگ یرموک کے بارے میں بھی پڑھا تھا جہاں صرف ساٹھ مسلمان سپاہیوں نے 60,000 کئی لشکر کو شکست دی دی تھی. 60,000 ان کے سپاہیوں کو 60,000 نفوس پر مشتمل ان کی سپاہیوں کو شکست دے دی تھی. تو اس میں سے بھی 10 مسلمان شہید ہو گئے تھے, 5 قیدی بنا لیے گئے تھے. بہرحال یہ ہے کہ اتنی وہ جان ہتھیلی پر لوگ رکھ کر اسلام کے خاطر لڑتے تھے, جانوں تک کی پرواہ نہیں کی جاتی تھی. اللہ تعالیٰ نے ان کو شہادت کے مقام اور مرتبے پر فائز فرمایا. ان کی سچائی, ان کی اخلاص, ان کے خلوص میں تو کوئی شک نہیں کیا جا سکتا. یہی وجہ ہے کہ اسلام دنیا کے ہر کونے کونے تک پہنچا. لیکن جو شہادت امام حسین علیہ السلام کی انفرادیت ہے, جو خصوصیت ہے, وہ کسی اور کی شہادت کی نہیں ہے. اس لیے کہ حضرت امام حسین علیہ السلام وہ شخصیت ہیں جن کی شہادت سے پہلے ہی اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی شہادت کی خبر دے دی تھی. اور بہت سارے علماء نے اس کے بارے میں لکھا ہے. امام احمد بن حنبل علیہ الرحمہ اپنی کتاب فضائل الصحابہ میں لکھتے ہیں اور اس کی تحقیق جو ہمارے اہل حدیث وہابی حضرات ہیں ان کے ایک بہت بڑے شیخ ہیں, حدیث میں بڑے ان کو دسترس حاصل تھی, شیخ زبیر علی زئی صاحب, انہوں نے کی ہے. انہوں نے یہ بات ثابت کی ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت کی خبر نبی پاک علیہ السلام نے دی تھی اور بوقت شہادت آپ کربلا میں موجود بھی تھے. تو یعنی شہادت بعد میں ہوئی ہے. جتنی میں باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں ان کا مقصد یہ ہے, دو پوائنٹس پر ہم گفتگو کریں گے. امام حسین علیہ السلام کی شہادت اور آپ کے کردار کی بقا پر جو ہم نے بعد میں کرنی ہے, اور آپ کی شہادت کی انفرادیت اس وجہ سے کہ اللہ کے محبوب علیہ السلام نے شہادت سے پہلے ہی خبر دے دی تھی کہ یہاں پر میرے نواسے کو میری امت شہید کرے گی. ٹھیک ہے, تو امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت کی خبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دے دی تھی. اور جب امام حسین شہید ہوئے تو اس وقت روحانی طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا جس بھی حیثیت سے, روحانی طور پر میں نے اپنی طرف سے دعوت کیا ہے, اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کربلا میں موجود تھے اور آپ کی شہادت پر آپ کو صدمہ ہوا. مجمع و زوائد کی 9 جلد میں امام طبرانی کے موجم الاوسط کے حوالے سے یہ حدیث ہے کہ عن ام سلمہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقتل حسین بن علی علی رأس 60 من المہاجری. اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ میرے نواسے حسین کو 60ویں صدی ہجری کے اختتام پر شہید کیا جائے گا, یعنی 61ویں صدی ہجری کے آغاز میں اور 60ویں صدی ہجری کے
اختتام پر. اور اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہ صرف حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کی خبر دی بلکہ آپ نے تو یہاں تک بتا دیا کہ آپ کی شہادت میدان کربلا میں ہوگی اور آپ نے وہ وقت بھی بتا دیا کہ 61 ہجری میں شہادت ہوگی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکثر امام حسین علیہ السلام کی شہادت سے پہلے ہی یہ دعا مانگا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من رأس الستین و امارت السبیان. امام ابن حجر مکی نے اس بات کو سوائق المحرکہ میں نقل کی ہے. اس دعا کا ترجمہ یہ ہے کہ اے اللہ میں تو اسے 60 ہجری کی ابتدا اور 61 ہجری کی ابتدا اور گموار یعنی چھوکروں یعنی لڑکوں کی قومت سے تیری پناہ مانگتا ہوں. ٹھیک ہے، انہوں نے بھی معلوم تھا کہ 61 ہجری میں امام حسین کو شہید کیا جائے گا. جب صحابی کلم کی یہ عالم ہے تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو بدر اولا معلوم ہوگا. تو اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 61 ہجری کے آغاز سے پہلے ہی اٹھا لیا اور وہ فوت ہو گئے. حضرت یحییٰ حضرمی کا ارشاد ہے کہ جنگ صفین سے میں مجھے حضرت شیر خدا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جانے کا شرف حاصل ہوا. جب ہم نینوہ کے قریب پہنچے تو داماد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو عبداللہ، حضرت امام حسین کی کنیت ہے، اے ابو عبداللہ فرات کے کنارے صبر کرنا. میں نے عرض کیا کہ یہ کیا ہے؟ حضرت علی نے فرمایا کہ تاجدار کائنات نے فرمایا کہ مجھے جبرائیل نے خبر دی کہ ان الحسین یقتل بشط الفرات وارانی قبضۃ من تربتہ. آپ نے فرمایا کہ نبی پاک نے فرمایا کہ حسین فرات کے کنارے قتل ہوگا اور آپ مجھے وہاں فرات کی مٹی بھی دکھائی. ٹھیک ہے، یعنی کربلا کی مٹی بھی آپ نے دکھائی. یہ بات الخصائص الکبریٰ کی دوسری جلد میں موجود ہے. اور اسی طرح حضرت اسبغ بن بنانہ فرماتے ہیں کہ ہم حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ قبر حسین کی جگہ پر آئے. جنگ صفین کی وہی بات ہو رہی ہے جو پہلے حضرت خدرمی کے حوالے سے ہو رہی ہے نا. وہ کہتے ہیں کہ ہم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ قبر حسین کی جگہ پر آئے. اچھا، یہ واقعہ کربلا ہونے سے پہلے کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ جگہ پر آئے تو آپ نے فرمایا کہ یہ ان کے اونٹنوں کے بیٹھنے کی جگہ ہے، یعنی شہداء کربلا کے اونٹوں کے بیٹھنے کی جگہ ہے، یہ ان کے قداوے رکھنے کی جگہ ہے اور یہ ان کے خون بہنے کا مقام ہے. آل محمد کے گروہ اس میدان میں شہید ہوگا. تو حضرت علی نے اپنے بیٹے حضرت امام حسین کے شہادت کا پورا نقشہ کھینچ دیا، یہاں تک کہ وہ شہادت کے درجے پر فائز ہوگا اور یہاں تک بھی آپ نے فرما دیا کہ یہاں پر ان کا خون رہے گا. حضرت ابن سلمہ کی روایت کا ہم نے پہلے ذکر کیا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حسین کو عراق میں قتل کر دیا جائے گا، اور یہ کہ جبرائیل نے کربلا کی مٹی لا کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دی تھی. حضور نے فرمایا کہ اے ام سلمہ، جب یہ مٹی خون میں بدل جائے تو جان لینا کہ میرا یہ بیٹا شہید ہو گیا ہے. ام سلمہ نے اس مٹی کو بوتل میں رکھ دیا تھا اور ہر روز اس کو دیکھتی تھی اور فرماتی تھی کہ اے مٹی، جس دن تو خون ہو جائے گی وہ دن عظیم ہوگا. یہ بھی بہت ساری کتابوں میں بات لکھی ہوئی ہے، الخصائص الکبریٰ کی دوسری جلد میں ہے. امام شاہ عبدالعظیم محدث دہلوی نے سر و شہادتین میں نقل کیا، الموجم الکبیر میں تیسری جلد کے صفحہ نمبر 108 پر یہ نقل کیے گئے. اسی طرح حضرت ام سلمہ جو ام المومنین ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ، ان کے پہلے شوہر سے ایک بیٹی تھی حضرت سلمہ. حضرت سلمہ نے حضرت ام سلمہ کو دیکھا کہ رو رہی ہیں، رونے کی وجہ پوچھی تو آپ نے اور پوچھا کہ کس چیز نے آپ کو رونے میں مطلب گری وزاری میں اترا کر دی ہے. تو حضرت ام سلمہ نے فرمایا کہ میں نے خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی ہے، آپ کا سر انور اور ریش مبارک داڑھی مبارک گرد آلود تھی. میں نے عرض کی یا رسول اللہ، آپ کی حالت کیسی بنی ہوئی ہے؟ آپ نے فرمایا کہ میں نے ابھی ابھی حسین کو شہید ہوتے دیکھا ہے.
یہ مختلف کتابوں میں حدیث صحیح سند کے ساتھ موجود ہے، کیونکہ ترمذی میں موجود ہے، باب مناقب حسن حسین میں، مستدرک للحاکم میں موجود ہے، ٹھیک ہے، اور بھی مختلف کتابوں میں یہ حدیث پر موجود ہے، ٹھیک ہے. اور اسی طرح امام احمد بن حنبل نے اپنی مسند میں حضرت عبداللہ بن عباس سے روایت کی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ کو خواب میں دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم غبار آلود دوپہر کے بعد خون سے بھری ہوئی ایک شیشی لی ہوئی ہے. میں نے عرض کیا رسول اللہ فدا کا بھی امی، یہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا یہ حسین اور ان کے ساتھیوں کا خون ہے جسے میں آج صبح سے اکٹھا کر رہا ہوں. عمار کہتے ہیں کہ ہم نے حساب لگایا تو ٹھیک وہی دن شہادت امام حسین کا دن تھا. علامہ ابن کثیر کہتے ہیں کہ اس روایت کو امام احمد بن حنبل نے روایت کیا ہے اور اس کی اسناد جو ہے وہ قوی ہے. اور اسی طرح ایک اور بڑی حدیث عبرتناک ہے، اسے ابن ابی الدنیا نے عبداللہ بن محمد بن حاجی آنی ابو عبد الرحمن ناوی سے، انہوں نے مادی بن سلیمان سے، انہوں نے علی بن زید بن جدحان سے روایت کیا ہے کہ حضرت ابن عباس سو رہے تھے، جب آپ جاگے تو آپ نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون، اور کہنے لگے کہ اللہ کی قسم ہے امام حسین کو شہید کر دیا گیا ہے. ان کے دوستوں نے، ان کے اصحاب نے ان سے پوچھا کہ ابن عباس کیسے شہید ہو گئے امام حسین؟ انہوں نے کہا کہ میں نے رسول اللہ کو خواب میں خون کی شیشی ہوئی لیے ہوئے دیکھا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ابن عباس کیا تم چاہتے ہو کہ میرے بعد میری امت کے اشقیاء نے، کیا تم جانتے ہو کہ میرے بعد میری امت کے بدبختوں نے کیا کیا؟ انہوں نے امام حسین کو شہید کر دیا ہے، اور یہ ان کا اور ان کے اصحاب کا خون ہے جسے میں اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کروں گا. تو چنانچہ وہ دن اور وہ گھڑی لکھ لی گئی. اس کے بعد 24 دن کے بعد مدینہ شریف میں یہ خبر آئی کہ امام حسین کو اس دن اور اسی وقت میں شہید کیا گیا. اور اسی طرح حضرت ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انہوں نے دیکھا کہ آپ کی مبارک آنکھوں سے آنسو آ رہے ہیں. ٹھیک ہے، حضرت ام سلمہ نے پوچھا یا رسول اللہ کیا وجہ ہے، کیوں آپ رو رہے ہیں؟ فرمایا کہ ابھی ابھی مجھے جبرائیل خبر دے کر گیا ہے کہ ان امتک تتقتل ھذا بارض یقال لھا کربلا، کہ آپ کی امت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس بیٹے حسین کو اس سرزمین پر قتل کر دے گی جس کو کربلا کہا جاتا ہے. یہ المعجم الکبیر میں روایت موجود ہے، حدیث نمبر 2819. اور اسی طرح تاریخ دمشق میں ابن اساکر لکھتے ہیں کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جبریل امین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اور اس وقت امام حسین نبی پاک کے پاس تھے، تو نبی پاک علیہ السلام روئے، رونے لگ گئے جب جبرائیل نے بتایا کہ آپ کی امت آپ کے اس بچے کو شہید کر رہی ہے، اور فرمایا کہ آپ چاہیں تو میں وہ مٹی بھی دکھا دوں جس پر یہ شہید ہوں گے. بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ زمین دکھائی اور اس کا نام انہوں نے بتایا کہ زمین کا نام کربلا ہوگا. تو ان دونوں روایات کی سند میں شہر بن حوشب ہے، تو اس کے بارے میں علماء نے مختلف روایات بیان کی ہیں. امام زابی نے اس کو کہا ہے کہ اس کی حدیث حسن ہے اگر اس کا متن صحیح ہو، اور اگر متن صحیح نہ ہو تو اسے دور آ جائے، کیونکہ یہ حوشب بن جو ہے نا، شہر بن حوشب جو ہے، یہ احمد مغرور شخص تھا. تو متن میں کوئی فرق نہیں ہو تو اس کا مطلب یہ حدیث صحیح ہے، یہ کم از کم حسن ضرور ہے. ٹھیک ہے، اور اسی طرح ان حضرات کے جو سرخیل ہیں جو ایسی باتوں کو نہیں مانتے، علامہ البانی صاحب انہوں نے ہمارے الکتاب السلسلۃ الصحیحہ کی جلد 2 صفحہ نمبر 464 پر یہ حدیث باب کے طور پر لکھی ہے. اور اسی طرح اسی حدیث میں یہ بھی ہے کہ ایک فرشتہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں داخل ہوا جو اس سے پہلے کبھی داخل نہیں ہوا تھا، اور اس نے آپ کو یہ خبر دی کہ یہ آپ کا بیٹا حسین شہید ہوگا، اگر آپ چاہیں تو میں آپ کو
وہ زمین پر جس کی پر ان کی شہادت ہوگی میں وہ مٹی لا کر دکھا سکتا ہوں. اس کی ایک روایت مسند امام احمد بن حنبل کے 44 جو صفحہ نمبر 144 پر ہے, جس کو شیخ شعیب نور نے حسن حدیث قرار دیا ہے. یہ فضائل صحابہ میں بھی موجود ہے, یہ بھی امام احمد بن حنبل کی کتاب ہے. ٹھیک ہے, اور اس کتاب کے محقق وسیع اللہ بن محمد عباس نے سند کو صحیح قرار دیا ہے. اور اسی طرح ایک اور روایت امام ہاشمی نے مجموع زوائد میں نقل کی ہے. ٹھیک ہے, یہ بھی بڑی تفصیلی روایت ہے. ٹھیک ہے, کہ حضرت ام المومنین ام سلمہ فرماتی ہیں کہ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر میں بیٹھے تھے, آپ نے مجھ سے فرمایا کہ کسی کو میرے پاس نہ آنے دینا. کمرے میں بیٹھے تھے نا, دروازہ بند کر کے فرمایا میرے پاس کسی کو نہ آنے دینا. پھر امام حسین یکدم آئے اور اندر چلے گئے. شاید ام سلمہ کو ام المومنین کو اس کا پتہ نہیں چلا ہوگا, تو وہ بچے تھے, بچے آپ کو پتہ ہے بڑے تیز ہوتے ہیں, وہ کسی طریقے سے اندر اس کمرے میں چلے گئے. تو وہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رونے کی آواز سنی, آپ رو رہے تھے, میں داخل ہوئی اور کہا کہ یا رسول اللہ مجھے اس بات کا تو علم نہیں ہے کہ امام حسین کیسے اور کب داخل ہو گئے اس کمرے میں, کیونکہ آپ نے منع کیا تھا کہ کوئی اندر نہ آئے. بہرحال انہوں نے کہا, یعنی نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ جبرائیل میرے پاس اس گھر میں موجود تھے اور مجھ سے پوچھا کہ کیا آپ ان سے محبت کرتے ہیں, میں نے کہا کہ اس دنیا میں میں اسے بہت محبت کرتا ہوں. انہوں نے کہا, یعنی حضرت جبرائیل نے فرمایا کہ آپ کی امت ان کو کربلا نامی زمین میں قتل کر دے گی. پھر جبرائیل وہاں سے مٹی لائے, پھر جب امام حسین قتل ہونے لگے تو انہوں نے پوچھا کہ زمین کا نام کیا ہے, تو بتایا گیا کربلا. انہوں نے کہا کہ اللہ اور اس کے رسول نے سچ کہا, کرب و بلا. ٹھیک ہے, اور ایک اور روایت میں ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ کہا کہ کرب و بلا. ٹھیک ہے, تو امام طبرانی نے اسے مختلف سندوں سے لکھا ہے, اور تمام سندوں میں سے ایک جو سند ہے اس کے راوی سکہ ہے. ٹھیک ہے, تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام وہ شہید ہیں جن پر اللہ کے محبوب روئے ہیں. ام المومنین علیہ السلام کا رونا آپ پر ثابت ہے. امام حسین کے غم میں رونا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. وہ لوگ احمق اور بے وقوف ہیں جو اس کو ناجائز کرتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت پر آپ رو بھی نہیں سکتے. ہاں, ان پر نحو کرنا یا گریبان پھاڑنا یا ماتم کرنا یہ اسلام کی تعلیمات کے خلاف ہے, کیونکہ اسلام میں رونے سے تو منع نہیں کیا گیا, لیکن ماتم اور نوح وغیرہ کرنے سے سختی سے منع کیا گیا. تو جو چیز اسلام میں حرام ہے وہ حرام ہے, اور جہاں تک جو کام کرنا ثابت ہے وہی کیا جائے تو اسی میں بہتری ہے. تو جو لوگ جو ہے نا اس رونے کو بھی منع کرتے ہیں, تو ان حدیث کو پڑھنا چاہیے, اور ان لوگوں میں خارجیت کے جراثیم پائے جاتے ہیں جو اسے منع کرتے ہیں. امام حسین کی شہادت کی انفرادیت ہے, یہ خصوصیت ہے کہ شہید بعد میں ہوئے, آپ کی شہادت کے چرچے پہلے موجود تھے. وہ سال جس میں آپ نے شہید ہونا تھا وہ سال بھی معلوم تھا, وہ جگہ جہاں پر آپ نے شہید ہونا تھا وہ جگہ بھی معلوم تھی, اور یہاں تک کہ جہاں پر آپ نے سواریاں بٹھانی تھی سواریاں بٹھانے کی جگہ بھی معلوم تھی, اور مطلب کجاوے اتارنے کی جہاں پر جگہ تھی وہ بھی معلوم تھی, اور شہادت کی جگہ بھی معلوم تھی. تو یہ آپ کی شہادت کی انفرادیت ہے کہ آپ نے جو دین کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا, اپنے جانساروں کی جانوں کی نذرانہ پیش کیا, وہ ان کی شہادت سے قبل بھی ان کی شہادت کے چرچے زمین و آسمان پر موجود تھے. اور دوسری آپ کی شہادت کا ایک خصوصیت اور اختصاص یہ ہے کہ چونکہ امام حسین علیہ السلام ایک کردار کا نام ہے, امام حسین علیہ السلام ایک سوچ اور فکر کا نام ہے. ٹھیک ہے, اس سے تین سوچیں سامنے آتی ہیں. یزیدیت کی, بلکہ سب سے پہلے ہم امام حسین کو مقدم رکھیں, حسینیت کی, یزیدیت کی اور کوفیت کی. مختصر لفظوں میں اگر آپ سمجھنا چاہیں کہ حسینیت, یزیدیت اور کوفیت کسے کہتے ہیں, حسینیت یہ ہے کہ ظلم کے ساتھ ناانصافی کے ظلم کے سامنے ناانصافی کے سامنے ڈٹ جانا. ٹھیک ہے, حسینیت یہ ہے کہ جہاں پر ظلم ہو رہا ہو, ناانصافی ہو رہا ہو, شریعت کی بغاوت ہو رہی ہو, شریعت کے خلاف فیصلے ہو رہے ہوں,
اللہ اور اس کے رسول کے دور کی پر عمال کیا جا رہا ہو، ان تمام کاموں کے خلاف اٹھ کھڑے ہونا اور اپنی جان کی پرواہ نہ کرنا، اور ان شریعت کی حدود کی حفاظت کرتی اپنی جان پیش کر دینا، یہ حسینیت ہے. اور یزیدیہ یہ ہے کہ ظلم کرنا، ناانصافی کرنا، اللہ اور اس کے رسول کی شریعت کے احکامات کا مذاق اڑانا، ان کی دجیاں اڑانا، یہ یزیدیت ہے. اور کفیت یہ ہے کہ ظلم پر خاموشی اختیار کرنا یا ظلم کرنے والے کا ساتھ دینا. ٹھیک ہے، تو یہ حسینیت، یزیدیت اور کرداروں کے نام ہے. ٹھیک ہے، اگرچہ امام حسین علیہ السلام کربلا میں شہید ہو گئے ہیں، لیکن حسینیت قیامت تک زندہ ہے. ٹھیک ہے، ویسے تو وہ بھی زندہ ہے، لیکن آپ کا کردار، فکر اور سوچ زندہ ہے. اگرچہ یزید ناکام و نامراد ہو گیا، وہ دنیا سے خائب و خاسر گیا، لیکن یزیدیت زندہ ہے. ٹھیک ہے، یزیدیت ایک چہرے کا نام نہیں ہے، یزیدیت ایک کردار کا نام ہے. یزید ہر دور میں موجود ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا، دولے حسین کی قسم، یہی ہے عرض کربلا، لاکھوں یزید ہیں یہاں، کلمہ حق اٹھا کے دیکھ. تو یزید ایک سوچ اور فکر کا نام ہے، حسینیت موجود ہے، یزیدیت بھی موجود ہے، اور کوفیت بھی موجود ہے. اب ہم نے سوچنا ہے کہ ہم کدھر کھڑے ہیں، کس کے ساتھ کھڑے ہیں، کیا کر رہے ہیں. اگر ہم دعوے امام حسین علیہ السلام کی محبت کے کریں، ان کے نام پر ٹیکے بھی لٹائیں اور کہیں کہ ہم ان سے محبت کرتے ہیں، اپنے آپ کو حسینی کہیں، تو پھر ہمیں حسینی کردار کو بھی اپنانا ہوگا. کیونکہ جو امام حسین علیہ السلام کا کردار ہے نا، وہ قیامت تک باقی رہے گا. لاکھوں یزید آئیں گے، مٹ جائیں گے، وہ کردار ہمیں دعوت دے گا کہ میں نے اگر اپنی جان کی پرواہ نہیں کی، تو تمہیں بھی اپنی جان کی پرواہ یزیدوں کے خلاف نہیں کرنی چاہیے. ہم جو ہے نا، اس یزید کو تو برا کہتے ہیں، لیکن اپنے وقت کی یزیدوں کے ساتھ مصالحت کر کے بیٹھے ہیں. ٹھیک ہے، تو یا یہ ہے کہ اپنے وقت کی یزیدوں سے ہم فائدہ اٹھانے کے لیے ان کے خلاف خاموش ہو جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ ادب تیری سیاست، ادب تیرا نظام. یزید سے مراسم، حسین کو بھی سلام. ٹھیک ہے، یہ ہماری سیاست ہے. تلغر جو امام حسین علیہ السلام کا کردار ہے، وہ اب بھی موجود ہے، اور یزیدیت کا کردار بھی موجود ہے، اور کفیت کا کردار بھی موجود ہے. فیصلہ ہم نے کرنا ہے کہ ہم کس کردار کے حامل لوگ ہیں. ٹھیک ہے، تو حسین ایک سچائی کا نام ہے، حسین ایک اعلیٰ کردار کا نام ہے، حسین حق کی خاطر کھڑے ہونے کا نام ہے، حسین انصاف کی خاطر لڑنے کا نام ہے، اور حسین شریعت اسلام، کلمہ اسلام، نماز، روزے، حج، زکات کی حفاظت کا نام ہے. حسین سچا، حسین اعلیٰ، حسین اشرف، حسین برتر، یزید جھوٹا، یزید اسفل، یزید ارزل، یزید کمتر، حسین مسلم، حسین مومن، حسین عالم، حسین عادل، یزید مرتد، یزید ملحد، یزید جاہل، یزید قاتل، حسین صادق، حسین ابجد، حسین مسلم، حسین ثابت، یزید کاظم، یزید اسود، یزید مفسد، یزید جابر، حسین مثبت، حسین کامل، حسین داخل، حسین عاقل، یزید منفی، یزید ناقص، یزید خارج، یزید باطل. یہی کرشمہ ہے سچ کا واسف، یہی کرامت ہے کربلا کی، شہید کر کے یزید فانی، شہید ہو کر حسین باقی. یہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت کی انفرادیت ہے کہ امام یزید نے اگرچہ شہید کر دیا، آپ کے جسم مبارک کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے، آپ کا سر انور آپ کے جسد اطہر سے جدا کر دیا گیا، لیکن وہ یہ سب کچھ کرنے کے باوجود فنا ہو گیا، مٹ گیا. آج اس پر لانتیں بھیجی جاتی ہیں. اور امام حسین اگرچہ شہید ہو گئے، علی اصغر 6 مہینے کے بچے تک شہید ہو گئے، لیکن آج بھی ان کا جو ہے نا نام باقی ہے. نام اس لیے باقی ہے کہ انہوں نے حق کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے. تو ہمیشہ حق کی خاطر لڑنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ اگر ہم حق کی خاطر اپنی جان اٹھا دیں، اگر ہم شکست کھا دیں، تو مطلب یہ ہے کہ بس حق شکست کھا گیا. نہیں، اگر آپ کا نظریہ جاندار ہے، اگر آپ حق کی خاطر لڑ رہے ہیں، اگر آپ اپنی جان لٹا بھی دیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو وہ شہرت و دعام عطا کرتا ہے کہ لاکھوں یزید مل کر اس کے پاؤں کی دھول کی برابر بھی نہیں پہنچ سکتے ہیں. یہ امام حسین علیہ السلام کا ہمارے لیے پیغام ہے، بالخصوص پاکستان کے عوام کے لیے، کہ حق کی خاطر کٹ مرو، اسلام کی خاطر کٹ مرو. اگر تم قربانی دو گے، جتنی بڑی قربانی دو گے، اللہ تعالیٰ اس کا تمہیں اتنا ہی بڑا فائدہ دے گا، اتنا ہی تمہاری آنے والے نسلوں کا بھلا ہوگا، اتنا ہی ان کے لیے حق اور باطل واضح ہو جائے گا، اسلام اور کفر ان کے سامنے بالکل واضح ہو جائے گا، اور اتنی اللہ تعالیٰ ان کو جرات اور مردانگی عطا کرے گا. جی ماشاءاللہ صاحب جی، اللہ پاک آپ کو خوش رکھے.
تھینک یو سو مچ آپ کا جی.